ہماری پوری قوم کی دعائیں پاکستان ٹیم کے ساتھ ہیں, اتنا پرفارمنس دے رہے ہیں, انشاءاللہ جیت کے آئیں گے. ہماری ساری جو ہے نا گڈ وشز ہیں اپنی پاکستانی ٹیم کے لیے, یہ ہمارے شیر ہیں اور چھا جائیں گے انڈیا میں جا کے انشاءاللہ. انشاءاللہ انڈیا کو ہرائیں گے, انڈیا کے اندر پاکستان ورلڈ کپ لے کے آئے گا انشاءاللہ سر. انشاءاللہ انڈیا میں پاکستان جیت کے آئے گا ورلڈ کپ, ان کے اپنے ہوم میں ان کو ہرائے گا. بس شیو سینا سے اللہ بچائے, پاکستان انشاءاللہ ضرور جیتے گا, انشاءاللہ پاکستان جیتے گا انشاءاللہ. انڈیا پاکستان کا میچ ہو اور انڈیا ایک رن سے ہارے. پاکستان بے شک ورلڈ کپ مت جیتے مگر انڈیا سے جیت جائے. کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ, مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. بوم بوم افریدی.